الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وذرياتك وشهداء محبتك وأولياء أمتك وأهل بيتك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے. مولا تعالیٰ اس جلسے کو کامیاب بنانے میں جن نوجوانوں نے، ہمارے مریدین معتقدین چاہنے والوں نے حصہ لیا اور اس کو بھرپور طریقے سے کامیاب بنایا، مولا ان سب کی دنیا اور آخرت کو کامیاب بنا دے. اور آج کے لنگر کا اہتمام ہمارے الحاج عمران سیٹھ عمران طاہر صاحب نے اپنی طرف سے فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو، ان کے والدہ کو، ان کی اہلیہ کو، ان کی بہنوں کو، ان کے بھانجوں کو، ان کے بھتیجیوں کو، اللہ تعالیٰ سب کو صحت و عافیت تندرستی عطا فرمائے. اور ہمارے عمران طاہر صاحب کی بھی کم سن بچی کو اللہ تعالیٰ مکمل صحت عطا فرما دے، اور اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں، رزق میں خوب برکتیں عطا فرمائے. ربنا تقبل منا الفاتحہ. قال الله تبارك وتعالى في شان عظمة حبيبه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم، وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله. يا الله كريم، ديار غير میں قطر کی سرزمین پر سید ضیاء احمد صاحب، مولانا عثمان صاحب، ضمیر بھائی، شہزاد بھائی اور دیگر احباب اہل سنت جو ہمیشہ وہاں سے مفید مشوروں سے نوازتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی برکتوں سے نوازے. اور دبئی کی سرزمین پر ہمارے ظفر بھائی، عارف بھائی، زبیر بھائی اور ہمارے احباب اہل سنت، یہ تمام حضرات بھی ماشاءاللہ ہمیشہ اس ادارے کے لیے تعاون فرماتے ہیں. اللہ پاک ان سب کو بھی دارین کی بہترین جزا عطا فرمائے. محمد اختر عبداللہ صاحب جو ہمارے فیروز میاں، جو مقبول میاں کے چھوٹے بھائی ہیں، امریکہ کی سرزمین پر ہیں اور وہاں ان کے سچے دوست جناب عبداللہ صاحب، ماشاءاللہ یہ بھی مدرسے کے لیے اور مرکز کے لیے تعاون فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ عبداللہ صاحب کو، فیروز میاں کو بھی اللہ تعالیٰ خوب برکتیں رحمتیں عطا فرمائے. اور جتنے مرکز اہل سنت کے قیام سے لے کر آج کی تاریخ تک جن جن حضرات نے جس طریقے سے بھی تعاون کیا، محنتیں کی، مولا ان سب کو تو دونوں جہاں کا دلہا بنا دے. یا اللہ ان سب کی دنیا اور آخرت کو کامیاب بنا دے. یا اللہ ان کی روٹی روزی میں خوب برکتیں عطا فرما، ترقیاں عطا فرما، ہر قدم پر کامیابی عطا فرما، روٹی روزی میں خوب وسعتیں عطا فرما، دولت میں فراوانی عطا فرما. یا اللہ فتح و نصرت سے مالا مال فرما. یا اللہ ہم سب کے چہروں کو اور قلوب کو نور سے منور فرما دے، ہماری دنیا اور آخرت کو، قبر کو روشن منور فرما دے. اور جو مسلمان انتقال کر گئے میرے مولا، ان سب مسلمانوں کی مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے، ہمارے احباب اہل سنت کی مغفرت فرما دے. جتنے مسلمان دنیا میں انتقال کر گئے ان سب کی مغفرت فرما دے. اور دنیا میں یا اللہ امن و امان قائم فرما. اور اسلام دشمن طاقتیں مختلف نئے نئے ناموں سے ابھر کر مسلمانوں کا قتل عام کر رہی ہیں، یا اللہ ان تمام اسلام دشمن طاقتوں کو جو مختلف چہرے دھارن کر کے آئے ہیں، یا اللہ ان کے چہروں کو بے نقاب کر کے ان کو ذلت رسوائی کی موت دے. مولا اسلام اور مسلمانوں کو عزت و وقار عطا فرما، عروج و بلندی عطا فرما. ہماری بستیوں میں، ہماری آبادیوں میں، ہمارے گھروں میں یا اللہ امن و امان، سکون، عافیت، سلامتی عطا فرما. سب کی روٹی روزی میں ترقی عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا و سندنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.